आइए अंजुमन नूर इस्लाम कनीसराय लोना बनारस का इस्तकबाल नारे तकबीर और नारे रिसालत के साथ कर लिया जाए। बुलंद आवाज से नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत जश्न गौसो ख्वाजा वरजा, नारे तकबीर, नारे रिसालत कि मेरा दावा है अपने घर का रास्ता भूल जाओगे। जरा मोहब्बत के साथ बोल दे सुभान अल्लाह। मेरा दावा है अपने घर का रास्ता भूल जाओगे, नबी का इश्क मिल जाए तो दुनिया भूल जाओगे। मेरा दावा है अपने घर का रास्ता भूल जाओगे, नबी का इश्क मिल जाए तो दुनिया भूल जाओगे। अरे जन्नत के दीवानों चलो तैयबा नगर देखो, अरे जन्नत के दीवानों चलो तैयबा नगर देखो, वो गलियां देखकर जन्नत का नक्शा भूल जाओगे, वो गलियां देखकर जन्नत का नक्शा भूल जाओगे। अंजुमन नूर इस्लाम करी सराय सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु मतले को अपन पे खिदमत हजरात आता है। नूरे मुबीन जलवाए खैरुल अनाम है, वाह वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। سبحان اللہ سبحان الله سبحان الله اور یہ بن دیکھیے گا اجلا توجہ چاہوں گا اشارہ عطا ہو آوازیں سن دو سلام ہے راہ صراط کے لیے احسان کم نہیں ہم آسیوں پہ آپ کا فیضان کم نہیں بے شک حق ہے آسیوں پہ آپ کا فیضان کم نہیں ذکر خدا کے واسطے قرآن کم نہیں بے شک ذکر خدا کے واسطے قرآن کم نہیں کرنے کو شکر سورہ بابا کرنے کا شکر سورہ رحمان کا
جشن عید میلاد النبی جشن غوث خواجہ رضا انجمن نور اسلام نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بے شک کیا کہے کی اپنے کرم سے لٹائیں گے کفار مشرکین انہیں آزمائیں گے کفار مشرکین انہیں آزمائیں گے نور مبین ہے انہیں جلوہ دکھائیں گے بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور یہ بند دیکھیے گا جناب ارشاد محفل میں آ کے آپ کی انسان بن گئے محفل میں آ کے آپ کی انسان بن گئے کفار تھے وہ عامل قرآن بن گئے تکبیر نعرہ رسالت
جشن عید میلاد النبی جشن عید میلاد النبی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ سبحان اللہ اس دم حبیب پاک نے بس مسکرا دیا اس دم حبیب پاک نے بس مسکرا دیا غربت نے ان کی دیکھ کے صلی اللہ کہا بے شک واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور مدد صحابہ کا بندہ اجلاس عطا ہے نوازے سے دو سلام ہے ابو بکر کو نبی نے امامت عطا کیا ابو بکر کو نبی نے امامت عطا کیا فاروق کو حسین عدالت بے شک فاروق کو حسین عدالت عطا کیا عثمان کو عرب کی سخاوت عطا کیا عثمان کو عرب کی سخاوت عطا کیا حیدر کو بوت و راب شجاعت عطا کیا بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک اور آخری بندہ حضرات توجہ چاہوں گا ارشاد سلام ہے ابن علی کی شان کوئی کیا بیان کرے ابن علی کی شان کوئی کیا بیان کرے قربانیوں کو کس طرح کو سبحان اللہ سبحان اللہ مسلک کے اعتبار سے کچھ بھی گما کرے مسلک کے اعتبار سے کچھ بھی گما کرے سرور کی پاک ذات علیہ السلام واہ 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 بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک ایمان جب خدا پہ ہے اس کے رسول پر ایمان جب خدا پہ ہے اس کے رسول پر پورے نور ہو سکا کہ نہیں قلب اور جگر پورے نور ہو سکا کہ نہیں بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ گزاری ہے بے خبر کچھ تو خیال کر لے کہ چرخ و زمین پر کچھ تو خیال کر لے کہ چرخ و زمین پر حاصل تو جانتا ہے تیرا کیا مقام ہے سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک حق ہے ہر مومنوں کے لب پہ درود و سلام ہے نور مبین جلوہ خیر الانام ہے
السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ تھی انجمن نور اسلام کنی سرائے ماشاء اللہ اچھے انداز میں پڑھ رہی تھی آئیے ساتھ ہی ساتھ انجمن پیغام محمد للہ پورا بنارس سے میں معدبانہ مخلصانہ ادبن احترامن گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئے اپنی کلام سے ہم سامعین کے قلوب کو منور مجلہ عطا فرمائی انجمن پیغام محمد للہ پورا بنارس